پاکستانی اداکارہ میرا کی طبیعت اچانک بگڑ گئی جس کے بعد انہیں اسپتال میں داخل کر لیا گیا ہے۔ فلم سٹار میرا فی الحال دبئی کے امریکن اسپتال میں داخل ہیں اور ڈاکٹرز نے اداکارہ میرا کے خون کے مختلف ٹیسٹ سیمپل بھی کیے ہیں۔ ابتدائی طور پر ڈاکٹروں نے میرا کو آپریشن کا مشورہ دیا ہے، لیکن شام تک ٹیسٹ کے نتائج موصول ہونے کے بعد ہی حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق فلم سٹار میرا نے معدے میں درد کی شکایت کی تھی، جبکہ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ میرا نے جلد میں بھی جلن محسوس ہونے کی شکایت کی ہے۔ اداکارہ میرا نے کہا کہ وہ چند دن پہلے ہی امریکہ کے دورے سے واپس آئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ کئی دن سے درد محسوس کر رہی تھیں مگر مصروفیت کی وجہ سے بیماری پر توجہ نہ دے سکیں۔ انہوں نے اپنے پرستاروں سے درخواست کی ہے کہ وہ ان کی صحت یابی کے لیے دعا کریں۔ جبکہ دوسری طرف دبئی میں موجود پاکستانی کمیونٹی کے کئی سماجی رہنماؤں نے ہسپتال میں فلم سٹار میرا کی عیادت کی اور جلد صحت یابی کی دعا بھی کی۔ واضح رہے چند دن پہلے اداکارہ وینا ملک کا بھی آپریشن ہوا ہے، جن کو بریسٹ ٹیومر تھا اور کراچی میں کامیاب آپریشن کے بعد ان کا ٹیومر اب نکال لیا گیا ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔